आखिरत का इतामार बोलेगा कि अगर तुम हमको रुमाल दे दो, ये रुमाल हम अपने कंधे पे रखे रहें और सबसे कहो कि पीर साहब के पास ये रुमाल इसी इतामार दिया तुम ही देखा, लेकिन बोलेगा ये ऐसा बोलेगा समाज नजदीक करेगा, है ना? दे दिया तो किसका? अभी अमार हो गया, ठीक है? हुजूर को पेश किया तो किसका हुआ? हुजूर का। जब लौटाया तो किसका हुआ? यही गड़बड़ी है, वहाबी यही समझता है। सुन्नी बन के रहो, लौटा दिया तो किसका? सहाबी ने दिया हुजूर का। जब हुजूर की तरफ से लौटाया गया तो किसका हुआ? जोर से बोलो। सहाबी का जीवन भर नहीं रहेगा, वो हुजूर ही का रहेगा। यही सुन्नी और वहाबी में फर्क है, किसी को समझना होगा। ये सुन्नी आशिक़ रसूल है, नबी के दिए हुए को नबी का ही समझता, अपना नहीं समझता, और उसे तबर्रुक बनाकर रखता है, उसका एहतराम करता है, उसकी ताज़ीम करता है। देखो वो सहाबी थे। बोलो, कहीं हदीस में लिखा, कहीं कुरान में है कि नबी जो थे उसको जमीन पे मत रखना? बोलो, है कहीं कुरान में? लेकिन सहाबी की अकीदत ने कहा ना, अब ये नबी की तरफ से मिल गया है तो लिहाजा इसको जमीन पे रखना अदब के खिलाफ है। लाठी उनका सहारा थी, उसी को पकड़ के वो चलते थे जमीन पर टेकते हुए। लेकिन जब नबी रहमत ने लौटा दिया तो सहाबी ने कष्टों बर्दाश्त किया, लेकिन उस लाठी को जमीन पर टिकाना अदब के खिलाफ समझा, उसे ऐसे उठा लिया। कैसे? जैसे झंडा उठाते हो तुम लोग, उठाते हो झंडा, कभी लोगों शरीफ में झंडा उठा लेते हैं। यहाँ तो हमेशा झंडा उठाए रहते हैं लोग, बंगाल में हमेशा मिसिल निकलती रहती है, जब देखो तो झंडा है ना। उठा लिया और मस्जिद नबी से निकल के बाहर आए। जैसे ही बाहर पहुंचे अंधकार छिलो, जैसे अंधकार में पहुंचे ना, लाठी तो ऐसे उठाए हुए थे, जैसे उठाए हुए थे ना, पूरी लाठी जो थी वो आलोकित हो गई, प्रोज्वलित हो गई। क्या बोलते? प्रोज्वलित, है ना? आलोकित हो गई। प्रोज्वलित नहीं होगा, प्रोज्वलित नहीं होगा। तो हम प्रोज्वलित बोलते हैं, तुम आलोकित बोलते हो, है ना? समझ गए ना? रोशनी गार्डन में होता। चले आगे बढ़े, देखते क्या है, एक सहाबी जो थे बेचारे वो अंधकार में चल रहे थे, कालो वो तो पैर इधर रखे उधर रखे, बहुत कष्टों से जा रहे थे। तो देखो मोमिन वही होता है कि जो फायदा मिले तो बांटता है, लपेट सपेट के रख नहीं देता। आज हमारे समाज में क्या है कि अगर इसको लाभ मिला तो दूसरे को नहीं मिलना चाहिए। यही ईमान की कमजोरी है। नहीं, सिला रहम बनो, भाई भाई एक दूसरे को फायदा देने की कोशिश करो। आज इस समाज में अगर दो भाई हैं, एक भाई अमीर हो जाए, बोलो दूसरे गरीब भाई को अमीर होने देना चाहता है? मैंने तो नहीं देखा दुनिया में कि कोई अमीर भाई गरीब भाई को भी अमीर होने देना चाहता हो। नहीं होने देना चाहता, वो चाहता है डाउन रहे, हमारे सामने सलामी पेश करता रहे, भाईजान भाईजान करता रहे। ये मोमिन की शान नहीं है। मोमिन की शान ये है, भाई है, गरीब है, उसकी मदद करो, पड़ोसी है उसका ख्याल करो, अपने हिस्से में से बांटो। ये नहीं कि समेट समेट के सब रख लो, टका पैसा सब अपने पास। नहीं, अल्लाह ने तुम्हें दिया है तो तुम अपने अजीज और क़रीब तक भी उसे पहुंचाओ। अभी रमजान आ रहा है, उसमें 2.5% निकाल के देना, ठीक है ना, ज़कात। मुसलमानों अब वहां गए, कहा कि भाई आइए आलो में हम लोग साथ चलते हैं। दोनों साथ चले। रसूल पाक ने जो बयान फरमाया था उस पर कोता वार्ता होती रही। आगे बढ़े, चौराहे पे पहुंचे, रास्ता बदल रहा था। तो जिनके पास आलो वाली छड़ी नहीं थी, लाठी, तो उन्होंने कहा भाई साहब आप ही जाए, अभी चले जाओ, रास्ता हमको मालूम है, यहाँ से रास्ता ठीक है, अभी चले जाइए। उनका वाह, ये कैसे हो सकता है, मैं खालों में जाऊँ और आपको अंधकार में छोड़ दूं? ना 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 ना, আমি আপনার বাড়ির কাছে যাব, তারপরে ঘুরে আসবো, আমি ওখানে ছাড়বো, তারপরে আসবো।
تو دوسرے نے کہا کہ پھر یہ کیسے ہوگا کہ میں باڑی میں چلا جاؤں اور آپ کو راستے میں چھوڑ دوں؟ نہ آپ ہی جائیں، ابھی چلے جاؤ۔ تو ایک ہوتا نا الوسا کی بولی بات، دو دوست کے درمیان ایسے ہی محبت کی بات ہو رہی تھی، وہ بولا نہ، یہ بولا ہاں یہ قریب ہو رہا ہے، وہ اس کو دور کرنے کی کوشش کر رہا ہے، حتیٰ کہ دونوں اتنا قریب ہوئے کہ ایک کی لاٹھی دوسرے کی لاٹھی سے ٹکرا گئی۔ اب جیسے ہی لاٹھی ٹکرا گئی تو دوسری لاٹھی بھی آلوکت ہو گئی، وہ بھی روشن ہو گئی۔ ٹھیک ہے، یہ حدیث شریف ہے جو میں نے آپ کو بیان کیا، پورا واقعہ اس کا سارانش بیان کیا۔ یہاں سے جو رزلٹ میں لینا چاہتا ہوں وہ یہ ہے، اے مسلمانوں، حضور سے نسبت والی چھڑی تھوڑی دیر نسبت پالے تو روشن ہو جاتی ہے، اور اس سے دوسری چھڑی اگر ٹکرا جائے محبت کے ساتھ تو وہ بھی روشن ہو جاتی ہے۔ ذرا سوچو تو گندا کے مسلمانوں، آس پاس کے آئے ہوئے مسلمانوں، ہمارا تمہارا رشتہ آج سے نہیں، صدیوں سے رسول پاک سے ہے۔ بولو ہے کہ نہیں ہے؟ صدیوں سے رسول پاک سے ہے، باپ داداؤں سے بھی ہے، پیر و مرشد سے بھی ہے نا؟ ایک طرف باپ دادا سے، ایک طرف پیر و مرشد سے، روحانی رشتہ بھی ہے اور جسمانی رشتہ بھی ہے، دو رشتے، دو کنیکشن ہے حضور سے ہمارا۔ لیکن لاٹھی تو روشن ہو گئی مگر تو زندہ کا کوئی مسلمان روشن نہیں دکھائی دیتا۔ آلوکت تو ہم لوگوں کو بھی ہونا چاہیے کہ نہیں ہونا چاہیے؟ بولو بھائی، لیکن ایک آدمی میں یہ دکھائی دیتا ہے کہ روشن ہو۔ مسلمانوں، یہی ہماری کمی ہے، کیونکہ ہم نے اپنے اعمال کی خرابی سے اپنی جو چراغ ہوتا ہے نا، چراغ آپ لوگ کہتے ہیں نہیں جانتے؟ لالٹین، چراغ، ہرکن کیا بولتے ہیں؟ تو ہرکن میں ایک ڈبہ ہوتا ہے، اس میں تیل ہوتا ہے، اس میں ایک باتی لگی ہوئی ہوتی ہے، ایک چابی ہوتی ہے، اسی چابی میں باتی پھنسی ہوئی ہوتی ہے، اس کو جلا دیا جاتا ہے، اس سے روشنی ہوتی ہے، اس کے اوپر ایک شیشہ لگا دیا جاتا ہے۔ یہی ہے نا ہرکن، ہے نا؟ کبھی کبھی ہرکن کی باتی جو ہوتی ہے وہ ٹیڑھی ہو جاتی ہے۔ اب جب وہ باتی ٹیڑھی ہوتی ہے تو روشنی تو رہتی ہے مگر اس کے ساتھ ساتھ دھواں نکلنے لگتا ہے۔ دھواں بولتے ہیں نہیں؟ دھواں بولتے ہیں نا، دھواں نکلنے لگتا ہے، اور وہ دھواں کہاں جا کے لگتا ہے؟ شیشے پہ لگتا ہے۔ دھیرے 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 کر کے شیشہ، بولو کیا ہوتا ہے؟ لال، کیا ہوتا ہے؟ کالا ہو جاتا ہے، اس پہ دھواں جمع ہوتا چلا جاتا ہے۔ روشنی اندر رہتی ہے مگر آلو باہر آتی ہے؟ بولیے، جب شیشہ پورا کالا ہو جائے گا تو روشنی باہر آئے گی؟ روشنی تو اندر ہے لیکن اجالا باہر نہیں آ رہا ہے۔ وجہ کیا ہے؟ کیونکہ شیشے پر کیا لگا ہوا ہے؟ کالا دھواں لگا ہوا ہے، جس کی وجہ سے روشنی باہر نہیں آتی۔ تو پھر اگر کسی ایسی لالٹین کو آپ دیکھتے ہو تو آپ فوراً ہی اس کی اصلاح کرنے لگ جاتے ہو، شیشہ اتارتے ہو، کپڑے سے جھاڑ کر کے شیشہ صاف کرتے ہو، کینچی لے کر کے باتی کو کاٹ کے سیدھا کرتے ہو، اس میں پھر آگن لگا کر کے روشنی ڈالتے ہو، جب لو سیدھی ہو جاتی ہے پھر شیشہ لگاتے ہو۔ بولو، اندر سے بھی تم چراغ چمکتا ہے اور اس کی روشنی باہر آتی کہ نہیں آتی ہے؟ بلا تفصیل و تشریح مجھے کہہ لینے دو، آج ہماری نسبتیں تو جسمانی روحانی جناب محمد رسول اللہ سے ہیں، لیکن افسوس کہ جو عشق نبی کا چراغ ہمارے سینے میں جل رہا ہے، ہمارے عمل کی وجہ سے، ہمارے اعمال خراب ہونے کی وجہ سے ہماری باتیں ٹیڑھی ہو گئی ہے۔ تو اب اس سے کبھی چوری کا دھواں اٹھتا ہے، کبھی سود خوری کا دھواں اٹھتا ہے، کبھی برائی کا دھواں اٹھتا ہے۔ یہ دھوئیں اٹھ کر کے شیشہ دل پر، اس دل پر چھاتے چلے جاتے ہیں۔ جب شیشہ دل پر ہماری برائیوں کا دھواں چھا جاتا ہے، ایسا نہیں ہے کہ ایمان کی آلو تمہارے سینے میں نہیں ہے، لیکن آلو باہر نہیں آ رہی ہے۔ اے مسلمانوں، آج ضرورت ہے کہ ہم بھی شریعت کی کینچی لیں، اپنی باقی کو درست کریں۔ جو برائی، جو خطا، جو گناہ
ہم نے کٹ ڈالے اس کو کاٹ کے باہر کریں، لو کو سیدھی کریں اور استغفار کے ماجھے سے اپنے شیشہ دل کو صاف کر کے پھر جب یہ شیشہ چڑھاؤ گے اس دل پہ نا، تم اندر سے بھی چمکو گے باہر سے بھی چمکو گے۔ خدا بولی رہے نا، قرآن میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا محمد رسول اللہ والذین معه اشداء علی الکفار رحماء بینہم تراہم رکعا سجدا یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا سیماہم فی وجوہہم من اثر السجود۔ میں پوری آیت کا ٹرانسلیشن نہیں بتانا چاہتا، آخر میں اللہ نے فرمایا کیا ہے یہ چہرہ کب چمکے گا؟ جب برائیاں چھوڑ کر توبہ کر کے نماز کی طرف آ جاؤ گے، تو سجدے میں جب سر دو گے نا اور سجدے سے سر جب اٹھاؤ گے تو تمہارے چہرے پر بھی وہ نور نظر آنے لگے گا، وہ نور نظر آنے لگے گا جس نور کی شعاؤں سے کافر لرزہ پر اندام ہو جائے گا، کفر ٹوٹ جائے گا اور وہ بھی پڑھے گا کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ تو بولو بھیا، نور کو اپنے پاس رکھنا چاہتے ہو کہ نہیں؟ نور سے لابھ لینا چاہتے ہو نا؟ تو بہت ضروری ہے کہ اپنا شیشہ صاف کر لو اور شریعت کی ترجیح دے کر کے برائیاں کاٹ کر کے اپنی بتی کو، ایمان کی بتی کو درست کر لو، توبہ کرو، استغفار کرو۔ پہاڑ کے بوجھا کے برابر بھی اگر گناہ ہوں گے تو اللہ اسے معاف فرما دے گا، ٹھیک نہیں؟ تو لہذا آپ سب سے کہنا ہے کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ وہ دیا ہوا نور جو ہمارے دیے پہ چمک رہا تھا اس کی آگوں سے ہم بھی چمکے اور زمانہ چمکے، تو بس حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق، اللہ کے فرمان کے مطابق توبہ کر لو، اللہ سے معافی مانگ لو، انشاءاللہ تعالیٰ پروردگار ہمارے تمہارے سب کے چھوٹے بڑے گناہوں کو معاف فرمائے گا۔ دو زانو بیٹھ جائیں جیسے نماز پڑھیں۔ نمازیں مزر بشو جاؤ دوائے دیکھو اس کو دیکھو کتے والی حرکت کر رہا ہے، دوائے نمازیں مزر بشو اور میں چلے سینے پہ ہاتھ رکھ لیں، ہاتھ بند کر لیں، آپ لوگ نابی پہ ہاتھ رکھیں جیسے نماز میں رکھتے ہیں اور تھوڑی دیر کے لیے دھیان لگائیے۔ আমি কি করলাম, আমাকে কি করতে হবে, কি আমি কিছু ভুল করলাম কি করলাম না, যদি কিছু ভুল ত্রুটি সেটা আল্লাহর কাছে পেশ করে দেন, আল্লাহ গফুর আছে, আল্লাহ রহিম আছে, আমার তোমার সবাইকে গুনাহ আল্লাহ মাফ করে দেবে इंशाअल्लाह। सर झुका के मन में झांको, देखो मेरा बचपन कैसा, मेरी जवानी कैसी, मेरा बुढ़ापा कैसा, अब तक की जिंदगी कैसी। अगर कोई खता भूल गुनाह नजर आ जाए तो उसे अरहमुर राहिमीन की बारगाह में पेश कर दें। वो गफूर है, रहीम है, हमारे आप सबके छोटे बड़े गुनाहों को माफ करे। पढ़िए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। अल्लाह ही माबूद है, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के सच्चे रसूल हैं। अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ले ज़म्बिन व अतूबु इलैह। ऐ अल्लाह, तेरी बारगाह में सच्चे दिल से सब छोटे बड़े गुनाहों से हम तौबा करते हैं और हम वसीला चाहते हैं तेरे महबूब सैयद आलम नूर मुजस्सम अहमद मुश्तबा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इस मुख्तसर से वक्त में अल्लाह ताला ने हम सबसे फजल फरमाया कि हमने कलमा शरीफ पढ़ा और इस्तग़फ़ार किया। यकीनन इस वक्त हम और आप ऐसे हो चुके हैं जैसे माँ के पेट से पैदा होने वाला बच्चा होता है। ज़रूरी है कि अपनी आने वाली ज़िंदगी को बेहतर बनाएं, गलत कामों से अपने आप को बचाएं, नेक अमल करें। इंशाअल्लाह दुनिया भी अच्छी होगी, आखिरत भी बेहतर होगी। मैं आप सबसे पूछना चाहता हूँ, अभी आपने ये जो अमल किया इसको करने से आपको कोई परेशानी हुई, कोई असुविधा हुई?
لیکن آپ کے بہت سے گناہوں کو اللہ نے معاف فرما دیا، میرے کہنے کے مطابق نہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق التائب من الذنب کمن لا ذنب لہ، گناہوں سے توبہ کرنے والا انسان ایسا ہو جاتا ہے گویا اس نے کوئی گناہ کیا ہی نہیں۔ تو اس سمے ہم لوگ ایسے ہو چکے ہیں۔ میں آپ سے معلوم کرنا چاہتا ہوں کہ کیا یہ عمل جو ابھی آپ نے کیا اس کو بار بار کیا جا سکتا ہے کہ نہیں؟ تو میں اگر آپ سے یہ کہوں کہ 24 گھنٹے میں سے کم 2 منٹ 5 منٹ آپ اپنے لیے نکالیے، سبھی لوگ مرد عورت بچے جوان سبھی اپنے لیے نکالیے، اور نکال کر کے اپنے بارے میں سوچیے۔ ابھی تک آپ اپنے رشتہ دار بھائی بندھو سب کے بارے میں سوچتے رہتے ہو، بیوی کے بارے میں، ماں کے بارے میں، بہن کے بارے میں، پڑوسیوں کے بارے میں، بہت اچھی بات ہے، لیکن اپنے بارے میں نہیں ہم اور آپ سوچ پاتے۔ ضرورت ہے کہ کچھ دیر اپنے بارے میں بھی سوچئے کہ آج کے ابھی کچھ بھول کرلوں تو کرلوں نہ، اپنا محاسبہ خود اس دنیا میں کر دو۔ زندگی ہے کر پاؤ گے، مر جاؤ گے تو نہیں کر پاؤ گے، ٹھیک ہے نا؟ اپنا حساب خود سے درست کر لو، ورنہ اللہ تعالیٰ روز محشر ہمارے جیون کا حساب ہم سے لے گا۔ یہ زندگی جو اللہ نے دی اسے چھوڑ نہیں دیا جانور کی طرح، اللہ تعالیٰ ہم سے حساب لے گا، ٹھیک ہے؟ تو لہذا جب ہمارے اعمال کا حساب اللہ کے حضور پیش ہونا ہے تو پھر ہم اپنے عمل کا ڈاٹا نکالیں، اور نکال کر کے جہاں جہاں کمیاں ہیں، خرابیاں ہیں، کہیں اگر کچھ چھٹ گیا ہے، کوئی چیز رہ گئی ہے تو اس کی اصلاح کر لیں، اس کو درست کر لیں، صحیح کر لیں۔ جب اس طرح کر کے جاؤ گے نا تو اس کا لابھ قبر سے ہی شروع ہو جائے گا، حساب حشر میں ہوگا، مگر فائدہ قبر ہی سے شروع، تمہارے عمل کا فائدہ قبر میں شروع۔ اٹھو گے پل صراط پہ فائدہ، پھر محشر میں پہنچو، قبر پھر پل صراط، پھر میدان محشر، افراتفری، دھوپ کی شدت، عمل اچھا ہے، آگے پہنچ جاؤ گے، حوض کوثر پہ ساقی کوثر پلائیں گے، ٹھیک ہے نا؟ مصطفیٰ جان رحمت کے شامیان رحمت میں جگہ مل جائے گی۔ جب عمل اچھا ہوگا تو میزان پہ اعمال جب تولے جائیں گے تو اللہ کی رحیم و کریم ہے، کچھ اگر ہلکے پھلکے رہ جائیں گے گناہ و خطا تو رسول رحمت کے صدقے طفیل اللہ تعالیٰ آسانی سے ہمیں بخش دے گا، پھر جہنم کا ایندھن ہمیں نہیں بنائے گا بلکہ جنت کی زینت بنائے گا، ٹھیک ہے نا بھائی؟ تو یہ کام کرنے میں کوئی اسودہ ہوگی؟ کتنے لوگ 2 منٹ دینا پسند کرتے ہیں؟ ہاتھ تو لے بولو نا، 2 منٹ روز روز دیتے ہو گئے، نیچے کر لو ہاتھ، سبھی ماں بہن بیٹیاں سب ایسا کریں۔ اگر صحیح سے کرنے لگو گے تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے اندر انقلاب آئے گا اور سچے مومن مسلم بن جاؤ گے انشاءاللہ۔ دعا کرتا ہوں آخر میں یہ کہنا چاہتا ہوں باشندگان لندہ سے اور جو لوگ اس علاقے کے ہیں، مجھے میں پوری امید ہوں کہ یہاں کے لوگ مجھ سے اور مخدوم اشرف مشن سے امید لگائے بیٹھے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے نا؟ انشاءاللہ تعالیٰ میں رہوں نہ رہوں، لیکن جو عزائم مخدوم اشرف مشن کے ہیں ان میں ایک یہ بھی ہے کہ ہمیں اس علاقے میں بھی کچھ کام کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ اس کے لیے اسباب کی ضرورت ہوتی ہے، ایسا نہیں آسمان سے برس رہا ہے اور ہو جائے گا۔ ابھی آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ مخدوم اشرف مشن کہاں کہاں کام کر رہا ہے، جہاں زیادہ ضرورت ہے وہاں پہلے کام کر رہا ہے، ٹھیک؟ آپ سے بہت دور پنڈوا شریف گئی ہے، پیرانہ پیر میں زمین مل گئی، وہاں کام کرنا بہت ضروری، نہیں کام کرتے تو وہ زمین گورنمنٹ واپس لے لیتی۔ تو ابھی وہاں پہ ہم جو کام کر رہے ہیں ہو سکتا ہے کہ آپ لوگ گئے ہوں گے تو آپ نے دیکھا ہوگا مسجد سے پہلے ایک عمارت بن رہی ہے، بہت بڑی عمارت بن رہی ہے، ٹھیک؟ تو وہ کام کرنے یا اس کو چھوڑ دیں؟ بتا دیجیے، اس کو پورا کریں یا تمہارے وہاں چلے آؤں؟ ارے بولو نا بھائی، اس کو بند کر دیں؟ کام تو ہو سکتا ہے، اس کو بند کر دیتے ہیں اور ادھر چلے آؤں، بولیے، یا اس کام کو پورا ادھورا چھوڑ کے یہاں چلے آؤں یا اس کو پورا کر دیں؟ بولو وہ پورا ہونا چاہیے نا۔ ہمارے پیر کے پیر کا دربار ہے، ہمارا گھر کچا ہو ٹھیک ہے،
मगर पीर का दरबार शानदार होना चाहिए। हम अपने घर को छोड़ के इसीलिए तो आए हैं, वरना ये काम हम किचौचे में करते हैं, क्या परेशानी थी? हमारे और रिश्तेदारों ने किया, हम भी कर लेते। तुम लोग वहां के लिए भी करते, जो हम कहते वही करते। लेकिन हमारे मन में तो यही है कि ये वो दरबार है कि जहाँ से अशरफ जहांगीर सिमनानी नवाजे गए और एक आलम में यहाँ से यहाँ का नूर फूटा। लेकिन अफसोस है कि यहाँ का जो चिराग था उसकी रोशनी मध्यम हो गई थी। अशरफुल औलिया ने उसकी लौ को तेज किया, हम सब मिल करके उसे आगे बढ़ाएंगे। बोलिए काम ठीक है कि नहीं ठीक है? जिस जमीन पे हम बैठे हुए हैं गलबन की है, इसकी जमीन फजल हक की है। इनकी माँ ने, हमने तो कोई प्लान ही नहीं किया था कि हम यहाँ कुछ काम करेंगे, लेकिन अल्लाह ताला ने इनकी माँ के दिल में बात डाल दी थी। तो ये शायद कितना 4 बीघा जमीन थी है, 4 बीघा जमीन थी। इनकी माँ ने कहा हुजूर संपूर्ण में दिलम, ये उनके विरासत से मिली हुई जगह थी। तो अगर हमको लोग होता तो हम कहते हाँ ठीक है सब तो लोग दे दो, लेकिन हमने कहा नहीं, आधा दीन के नाम पे, आधा आपके जो औलाद है उनके लिए होगा। तो फिर 2 बीघा जमीन उन्होंने रजिस्ट्री कराई। हमने उनसे वादा यह किया कि हम इस जमीन पे, तो आज कल जलसा हो गया नबी रहमत का कि हमने कदम रख दिया है ना, इस जमीन पे कदम नहीं रखेंगे जब तक कि हम यहाँ कुछ काम नहीं करेंगे। काम होगा तो आएंगे, नहीं काम होगा तो तुम्हारा पता पूछिए कि नहीं। लेकिन उनके बच्चों ने, हमने उनसे नहीं कहा था कि इसमें से 2 लाख पैसा टका देना, लेकिन उनके बच्चे अल्हम्दुलिल्लाह मिशन में देते हैं। फिर वो हमारे क्या नाम था उनका, रमजान भाई के नाम, मेंबर साहब का नाम रमजान अली प्रधान, अल्लाह ताला उनको जज़ाए खैर दे, उन्होंने भी कुछ हिस्सा दिया। ये है दान की जगह। लेकिन दूसरी जो जगह हमने ली वो तो हमने कम रेट में नहीं लिया है, जो दाम वो बोला उस दाम में हमने ले लिया, मिशन ले लिया। हमने क्या लिया? मिशन ले लिया, ठीक है ना। तो जगह है, दुआ कीजिए कि और जगह बढ़े, लेकिन वो छोटी सी जगह है। आने वाले दिन में इंशाअल्लाह ताला काम होगा, बड़ा काम होगा इंशाअल्लाह ताला। तो आप सबसे ये कहना है कि अगर किसी के मन में कोई शंका हुआ करे तो बराए करम गीबत मत कीजिए, गुनाह। जैसा कि मेरे पास लोगों ने आके सुनाया, बताया कि कुछ लोग जो है वो कहते हैं हुजूर कब काम करेगा। अरे हुजूर कब काम, हुजूर को कोई नहीं पता है हुजूर कब काम करेगा। हुजूर का काम ऐसे ही होता है, आज तक हुजूर ने ऐसे ही किया है। हमको नहीं पता अजमेर में जगह मिल गई तो क्या करें, हमारी कोई प्लानिंग थी, ख्वाजा साहब ने दिला दिया तो वहाँ काम हो रहा है। हमको नहीं पता कि जोशेफ जगह मिल गई, वहाँ काम शुरू हो गया। हमको नहीं पता दार्जिलिंग में जगह मिल गई, हमको नहीं पता इस्लामपुर में जगह मिल गई, थोड़ी बहुत जगह थोड़ी है। अल्लाह का शुक्र, चाचल में जगह अभी अभी हुई है, अभी हो गई जगह। तो लोग मिशन से जुड़ रहे हैं, कर ही रहे हैं धीरे धीरे। तो ये कोई मास्टर प्लान नहीं है हमारा, इसको आप जान लीजिए कि ये मास्टर प्लान नहीं है। हम वलियों के सहारे हैं, हम मास्टर के प्लान करेंगे 1 इंच नहीं काम कर पाएंगे। इस लॉकडाउन में कौन सा मदरसा आएगी जो चल रहा था, वो लोग बड़े बड़े मदरसे बंद हो गए, टीचर बेचारे न जाने कैसे कैसे उनके खाने पीने का इंतजाम हुआ। बहन ताला मखदूम मिशन चलता रहा और अल्लाह का शुक्र है जो लोग गए होंगे पंडवाशी 153 बच्चों के सर पे पगड़ी बनी है बंगाल में ऐसा। तो मैं भी यही सोचता हूँ ये कैसे हो गया, मैं भी सोचता हूँ ये मेरा प्लान नहीं है, ये सब उन बुजुर्गों का कर्म है। जुड़ के रहोगे फायदा होगा, लड़ने की कोशिश करोगे मैं नहीं तोड़ूंगा, वही लोग तोड़ देंगे। तो बैठे हुए हैं बुजुर्ग, मैं नहीं तोड़ूंगा, मेरे पास ना कोई लाठी है ना कोई डंडा है, उनकी निगाहें पड़ गई किसी के ऊपर तो सब बर्बाद हो जाएगा। दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला आप लोग को महफूज रखे, है ना। ये दुनियादार का काम नहीं है, ये मुस्तफा के वफादार का काम है। तो लिहाजा चाय की दुकानों पे जैसा भी बताया मौलाना ने या और भी लोगों ने, चाय की दुकानों पे बैठकर इस तरह के प्रोपेगेंडे करने से बाज आइए। अगर आपको कोई प्रॉब्लम है तो मैं हूं ना, मेरे पास आओ, बैठो, बताओ तुम्हारे दुख तुम्हारे दर्द में मैं हर वक्त शरीक हूँ,
ٹھیک ہے؟ کہیں کوئی آپ کو پریشانی محسوس ہوتی ہے فقیر کے پاس آئیے، انشاءاللہ تعالیٰ اس کا شدھ حل آپ کو ملے گا، ٹھیک ہے؟ میری بات اگر کسی کو بری لگے آپ سے برائی کریں، آپ اسے معاف فرمائیے گا۔ میرا کام دین کا کام کرنا ہے، اور دین کا کام جو ہے وہ میٹھے میٹھے سے نہیں ہوتا ہے، کڑوے کڑوے سے ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا؟ وہ دنیا دار ہے جو تمہاری پیٹھ پر ہاتھ پھیر کر کے تم سے ٹکا لے لیتا ہے، میں تم کو ڈانٹ کر کے تم سے دوں گا، لیکن آپ جان لیجئے میں پیٹھ پہ ہاتھ پھیر کر کے تمہارے نفس کو ابھار کر کے دین کا کام نہیں کروں گا، میں تمہیں ڈرا کر کے اللہ کا خوف دلا کر کے دین کا کام میں بھی کروں گا، تم سے بھی کروں گا۔ مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ اللہ کا خوف میں بھی رکھوں گا، اللہ کا خوف تم بھی رکھو گے، ہم سب مل جل کر کے دین کا اچھا کام کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ۔ السلام علیکم۔ قائدین اسلام